اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ویلکم کرتے ہیں آپ کو اپنے یوٹیوب چینل پر کیا آپ جانتے ہیں کہ امریکہ کے اندر ایک اور ملک قائم ہے جس کی اپنی کرنسی اپنی قومی زبان اور اپنی ہی ثقافت ہے اگر نہیں تو آج کی ویڈیو میں آپ سے یہ سب شیئر کرنے جا رہے ہیں تو ویڈیو کو اینڈ تک دیکھیے گا لائک اور شیئر کر دیجیے گا اور چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا یہ آپ کی طرف سے ہماری کئی گھنٹوں کی محنت کا انعام ہوتا ہے امریکہ کے اندر ہی ایک ایسا ملک ہے جس کی اپنی کرنسی اپنی قومی زبان اور اپنی ثقافت ہے لیکن اس کے صدر جو بائیڈن ہرگز نہیں ہے ریپبلک آف مولوسیا امریکہ ریاست نیواڈا میں قائم ہے جس کی آبادی 35 افراد پر مشتمل ہے اس ملک کا اپنا قانون پرچم قومی زبان اور یہاں تک کہ ٹائم زون بھی دیگر ممالک سے الگ ہے اس کے علاوہ اس ملک کا اپنا قومی ترانہ بینک ریلوے بحریہ اور جنگی دفتر بھی امریکہ سے الگ ہے ریپبلک آف مولوسیا کے صدر کیمن بوگ ہیں جو ایک ڈکٹیٹر ہیں جو گزشتہ 24 سال سے اس خود ساختہ ملک پر حکمرانی کر رہے ہیں اس ملک کو بنانے کا خیال 1977 میں اس وقت 15 سالہ کیمن بوگ اور اس کے دوست کو آیا ان دونوں دوستوں کا خواب تھا کہ وہ ملک پر حکومت کر سکیں لیکن کچھ وجوہات کے باعث کیمن بوگ کا اپنے دوست سے رابطہ منقطع ہو گیا اور انہوں نے اپنے طور پر ریپبلک آف مولوسیا کی آزاد ریاست کا اعلان کیا اور وہ خود ملک کا صدر نامزد ہوئے جبکہ ان کی اہلیہ کو خاتون اول کا درجہ حاصل ہے مولوسیا کی کرنسی ویلورا ہے یہاں سیاحوں کی بڑی تعداد ہر سال آتی ہے اور ملک میں داخل ہونے کے لیے انہیں اپنے پاسپورٹ پر مہر بھی لگوانا پڑتی ہے کیمن بوگ کا کہنا ہے کہ میں وہ ڈکٹیٹر نہیں ہوں جو عوام کی زندگی مشکل بنا دیتا ہے یا راتوں رات کسی شخص کو گھر سے اغوا کروا دیتا ہے ہم ایک خاندانی قوم ہیں جو مل جل کر رہتے ہیں ریپبلک آف مولوسیا میں کل 35 لوگ ہیں اس آزاد ملک میں 2002 سے ہم جنس پرستوں کی شادی کو قانونی حیثیت حاصل ہے ریپبلک آف مولوسیا ایک خود ساختہ ملک ہے جسے اقوام متحدہ یا بین الاقوامی برادری تسلیم نہیں کرتی یہاں تک کہ امریکہ بھی اس ریاست کو تسلیم نہیں کرتا یہ تھی آج کی بہت ہی مزیدار اور انٹرسٹنگ سی ویڈیو جس میں ہم نے آپ کو امریکہ کے اندر ہی قائم ایک اور ملک کے بارے میں بتایا ہے امید کرتے ہیں آج کی یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی اور آپ کے لیے انفارمیٹیو رہی ہوگی تو ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیجیے گا چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا بیل نوٹیفیکیشن کو یاد سے پریس کیجیے گا تاکہ میری آنے والی ہر نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو ٹائم سے موصول ہو جائے ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں فی امان اللہ